بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. دوستو, اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ جو ہے کسی کے بھی اقامے پہ, اپنے اقامے پہ کوئی کیس تو نہیں ہے یا کوئی بلیک لسٹ میں نہیں ہے, یا کوئی جو بھی کسی بندے کا کیس بھی ہو جاتا ہے تو وہ کیسے چیک کریں گے کہ اس کے پاس اقامے پہ جو ہے کیس ہے یا نہیں ہے؟ تو اس میں جو یہ ویب سائٹ ہے, میں اس کو لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا لنک, یا آپ جو ہے براؤزر میں آ کے اور یہ جو ہے ویب سائٹ آپ لوگوں نے انٹر کرنی ہے, تو یہ سرچ کریں گے تو یہ سب سے پہلے جو ہے یہ ویب سائٹ جو ہے یہ وزارت العدل جو ہے, اس میں آپ لوگ آئیں گے. میں اس کو اوپن کر کے آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے دوستو, یہ جو ہے منسٹری آف جسٹس, وزارت العدل, یعنی اس میں عدالت کے ذریعے کسی کا کیس ہوتا ہے تو وہ آپ کیسے چیک کریں گے, یعنی کسی کا بھی, خود کا یا بعض دفعہ جو کفیل ہے نیا کفالہ کرواتے ہیں تو اس کا بھی آپ جو ہے اگر حویہ ہے تو آپ چیک کر سکتے ہو, نہیں تو اقامے پہ جو بھی ہے اقامے والے کا اجنبی جو ہے اس کا تو بہت ہی آسانی سے آپ چیک کر سکتے ہو. تو یہاں پہ یہ جو ہے ویب سائٹ اس کی اوپن ہو چکی ہے. اس میں ابھی آپ لوگوں نے نویا الحویہ, یعنی یہاں پہ آ کے یہ حویہ الوطنیہ, یہ یعنی یہاں پہ سعودیوں کے لیے ہے, اور یہ حویہ المقیم, یعنی یہاں پہ جو اجنبی ہے اس کے لیے ہے. تو یہ حویہ مقیم آپ سلیکٹ کریں گے, اور یہاں پہ رقم الحویہ, یعنی اپنا اقامہ نمبر انٹر کرنا ہے یا کسی کا بھی آپ چیک کر رہے ہو تو اسی کا آپ لوگوں کو نمبر اقامہ انٹر کرنا پڑے گا. میں انٹر کرتا ہوں. اور یہاں پہ تاریخ الملاد, یہاں پہ جو آپ لوگوں کے اقامے پہ یا کسی کے بھی اقامے پہ جو اس کا چیک کر رہے ہو اس کی جو تاریخ الملاد اقامے پہ لکھی ہوئی ہے وہی آپ لوگوں کو یہاں پہ درج کرنی ہے. یہاں پہ یہ ہجری میں ہے, اور یہاں پہ میلاد یعنی انگلش میں, اور یہاں پہ عربک میں ہے, دونوں میں سے آپ ایک کو فل کر سکتے ہو, سلیکٹ کر سکتے ہو. تو میں انگلش میں کرتا ہوں. تو یہ میں نے جو ہے برتھ ڈیٹ جو ہے میری وہ میں نے یہاں پہ انٹر کر دی, اور یہاں پہ یہ جو امیج کوڈ ہے یہ کوڈ یہاں پہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے. اور یہاں پہ التالی پہ جو ہے یعنی نیکسٹ پہ یعنی کلک کریں گے. تو یہ ایک میسج آ جائے گا آپ لوگوں کے نمبر پہ, جو آپ لوگوں کا نمبر سیو ہوگا اپشر میں, رجسٹرڈ ہوگا, اسی موبائل نمبر پہ آپ کو میسج آ جائے گا, وہ آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے یہاں پہ. تو یہاں پہ یہ میں کوڈ انٹر کرتا ہوں, اور یہاں پہ تالی پہ کلک کریں گے. تو یہ دیکھیے, یہ اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی بھی جو ہے کیس نہیں ہے. تو اس کا مطلب جاننے کے لیے آپ اس کو جو ہے سلیکٹ کر کے کاپی کر کے, اور یہ جو گوگل ٹرانسلیٹ ہے اس میں آ کے آپ اس کا جو ہے ٹرانسلیٹ کر سکتے ہو اردو میں, اگر اس کا مطلب معلوم نہیں ہو تو. یہاں پہ پیسٹ کر دیں. یہ دیکھیے, شناخت کے لیے کوئی رجسٹر درخواستیں نہیں ہیں, یعنی اس پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے.